अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। दानी पप प्लीज़ उठ जाएं। दानी उठें। नूर आपके बगैर नहीं रह सकती। प्लीज़ उठें, मुझे देखें। एक ज़ोरदार चीख दानियाल के मुंह से निकली थी और वो आंखें बंद कर चुका था और उसी चीख के साथ साथ नूर की चीख भी बुलंद हुई। नींद में चीखते नूर पसीने से तर चेहरा लिए तड़प रही थी। नूर के नींद में बुलंद चीखने पर मिशाल जो साथ वाले कमरे में जा रही थी जल्दी से नूर के कमरे में भागती आई थी। दानियाल जो सोने की तैयारी कर रहा था वो भी नूर की आवाज़ सुनते परेशानी से उसके कमरे की तरफ आया, जबकि ज़ारून खान और हदीका खानम का कमरा नीचे वाले फ्लोर पर था, सो उन्हें नूर के चीखने की आवाज़ सुनाई ना दी। नूर मेरी जान, कुछ नहीं हुआ, आंखें खोलो। मिशाल नूर का चेहरा अपनी गोद में रखते थपथपाते हुए बोली, जो अभी भी नींद में ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी और आंखों से टप टप करके आंसू बहना शुरू हो चुके थे। चेहरा बुरी तरह से पसीने से तर था। हाँ, एक झटका खाकर नूर नींद की वादियों से बेड पर उठ बैठी। मिशाल और दानियाल को अपने कमरे में खड़े देखकर उसका नन्हा सा दिल कांप उठा था। वो अभी भी उस बुरे ख्वाब के ज़ेरे असर थी। दानी ठीक है। अपने अटकते हुए लहजे को बमुश्किल काबू में रखते वो उठती दानियाल के रूबरू आई थी ताकि उसे महसूस करके अपने तड़पते दिल को सुकून पहुंचाए कि हाँ, उसका दानी ठीक है। वो सिर्फ एक बुरा ख्वाब था। दानी, आप मुझे कभी छोड़कर तो नहीं जाएंगे? अपने बहते आंसुओं को अपनी कोहनी से साफ करते वो दानियाल के गले लगी। वो जो बामुश्किल दानियाल के पेट तक आती थी, अपना सर उसके पेट पर रखती, दोनों हाथों को दानियाल के गिर्द बांधे रोते रोते उसे अपनी कमज़ोरी से आगाह करने लगी। अपने साथ नरमो गुलजार वजूद का लगना दानियाल खान को एक झटका सा दे गया। पूरे वजूद में एक अजीब सी बेचैनी फैल चुकी थी। मिशाल शरारती मुस्कुराहट चेहरे पर लिए दानियाल खान को आंख दबाते कमरे से 9-11 हो चुकी थी। वो जानती थी उसकी नूरे ने ज़रूर दानियाल के मुतल्लिक कोई बुरा ख्वाब देखा होगा। टिड्डी लड़की, शर्म नाम की कोई चीज़ नहीं है, दूर हटो। दानियाल ने झट से उसे दूर झटका। दानियाल के झटकने पर नूर की आंखों से मजीद आंसू रवा हुए। उसने शिकवा कना निगाहों से दानियाल खान को देखा, जो उसे कभी भी अपने गले लगने नहीं देता था। खबरदार, अगर कभी किसी के सामने मेरे गले लगी, बहुत बुरा करूँगा। जिंदा हूँ मैं, मर नहीं गया जो गला फाड़ कर इस तरह से रो रही हो। नूर के कब से रोने पर वो झंझला उठा था। अल्लाह ना करे, ऐसी बातें ना करें दानी। नूर घुटी घुटी आवाज़ में बोली, मैं ठीक हूँ, परेशान ना हो, सो जाओ, मैं भी सोने जा रहा हूँ। टिड्डी सारी नींद उड़ा दी। एक बार निकाह में आओ मेरे, फिर बताता हूँ नींदें जब ख़राब होती हैं तो कैसा फ़ील होता है। दानियाल गुस्से में भी मैनी खेजी से कहते नूर को सुर्ख करते अपने रूम में चला गया। नूर अपने धड़कते दिल को संभालती लेट तो गई, मगर नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। दिल में एक अनजाना सा खौफ था। दानियाल खान को लेकर उसने जो ख्वाब देखा, अगर ऐसा कुछ सच में होता, नूर तो जाँ बहक हो जाती। लेकिन वो नहीं जानती थी कि आगे ज़िंदगी उसके लिए बहुत इम्तिहानात लेकर खड़ी है। खूबसूरत सुबह का आगाज़ हो चुका था। सब अपने अपने कामों में मशगूल हो चुके थे। उस हफ्ते जुरेस खान और दानियाल खान की शादी थी। बहुत ही तैयारियां रहती थीं और शादी में बस 7 ही दिन रहते थे। हदीका खानम, ज़ारून खान, मिशाल, नूर ने भी कल हवेली आ जाना था। हत्ता के दानियाल को भी दारजी का सख्त ऑर्डर मिला था, वह सबके साथ हवेली में मौजूद होना चाहिए। मोटी इधर आ कमीनी। सुबह सुबह हाजरा बेगम उठते उर्वा को आवाज़ें देने लगीं, जो नमाज अदा करके किचन में नाश्ता बना रही थी। अपनी ताई की आवाज़ सुनते उर्वा झट से सारा काम छोड़ते उनके सामने हाजिर हुई, वरना आज फिर वो उसे यूं ही जाने से मना कर देती। मेरा नाश्ता बना, फिर ये गंदा सड़ा हुआ मुंह लेकर चली जाना पढ़ाई करने। पता नहीं क्या सोच कर तेरा भाई तुझ जैसी मोटी को पढ़ा रहा है। तुझे तो सिर्फ खाना ही खाना आता है। एक दफ़ा तेरी शहजाद से शादी होने दे, फिर मैं तेरे पर काटती हूँ। बेहया लड़की, पढ़ाई करने के बहाने लड़कों से मिलने जाती है। फालतू में तेरा भाई तुझ पर इतना पैसा खर्च कर रहा है। मैं आपके लिए नाश्ता लेकर आती हूँ। अपनी आंखों में आई नमी को पीछे धकेलते उर्वा जल्दी से हाजरा बेगम के लिए नाश्ता ले आई, ताकि वो भी तैयार होकर यूनी के लिए निकल सके। कुछ देर तो उसके दिमाग पर सुकून हो सके।
ورنہ گھر میں ہر وقت اسے اپنے ہی بھائی کے پیسے کھانے پر طعنے ملتے رہتے تھے۔ السلام علیکم۔ عادل خان کو کلاس روم میں آتے دیکھ سب نے احتراماً سلام کیا۔ وعلیکم السلام ایوری ون، آئی ہوپ سب ٹھیک ہوں گے۔ شروع کرتے ہیں آج کا لیکچر۔ سنجیدگی سے بورڈ پر آج کا ٹاپک لکھتے وہ لیکچر شروع کر چکا تھا۔ مس عروہ، آپ کا دھیان کہاں ہے؟ عروہ گہری سوچوں میں گم اپنا سارا دماغ مفلوج کرتے حاجرہ بیگم کی تلخ باتیں یاد کر رہی تھی۔ عادل خان کی آواز سن کر ایک دم اپنی جگہ سے اچھلی۔ جس یہی ہے سر، وہ بس میں، وہ شرمندہ ہوتے ہچکچاتے ہوئے بولی۔ میں نے ابھی تک جو پڑھایا ہے آپ مجھے شارٹ کر کے بتا سکتی ہیں؟ نہیں سوری پروفیسر خان، اپنی آنکھیں زور سے میچتے عروہ کپکپاتے لہجے میں بولی۔ ماہی نے گھور کر اسے دیکھ کر کچھ بولنا چاہا لیکن خاموش ہو گئی۔ سٹ ڈاؤن، لیکچر پر دھیان دیں، عادل سختی سے بولا، جس پر سب اسٹوڈنٹس کے چہروں پر دبی دبی مسکراہٹ تھی۔ عروہ کے اترے ہوئے چہرے کو دیکھتے، کل آپ سب نے اسائنمنٹ بنا کر مجھے چیک کروانا ہے۔ عادل خان سب کو اسائنمنٹ دیتے لیکچر ختم ہونے کے بعد اپنے کیبن کی طرف چل دیا۔ تم جس مشن پر جا رہے ہو وہ تمہارے لیے بہت خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ ایک بات یاد رکھنی ہے، تمہیں اپنا گھر سب کچھ بھولنا ہوگا، صرف اور صرف مشن پر دھیان دینا ہوگا۔ کچھ دنوں سے میں تمہاری بے چینی کو بخوبی محسوس کر رہا ہوں، سلطان شاہ نے سکون بھرے لہجے میں کہا، جبکہ آفی کی آنکھوں کے کنارے نم ہونے لگے۔ دل سے ایک ہی پکار نکلی، میری بہن، تم پاکستان سینٹرل جیل میں جاؤ گے، ایک قاتل بن کر، جس کا تعلق ایک عام سے گھرانے سے ہوگا۔ ایک بار مل سکتا ہوں؟ آفی نے نمزدہ لہجے میں اجازت مانگنی چاہی۔ سلطان شاہ نے ایک کاردار نظر آفی کے چہرے پر گاڑی۔ نہیں ملتا، ایسے نہ دیکھو، ورنہ مجھ سے محبت ہو جائے گی۔ آفی دانت نکالتے بولا، لگتا ہے میرے ہاتھوں سے قتل ہونا چاہتے ہو۔ سلطان شاہ ایک ابرو اچکاتے بولا، میری محبوبہ، میں آپ ہی کے تو اشاروں پر چلتا ہوں، کیا ہو گیا اگر آپ کے پیارے پیارے ہاتھوں سے قتل ہو جاؤں؟ آفی، سلطان شاہ نے اپنی سرخ انگارہ آنکھیں آفی کو دکھائیں۔ ہائے جی میری محبوبہ، حکم کریں، اگر اتنی محبت سے مجھے پکاریں گی یہ دیوانہ آپ پر فدا ہو جائے گا۔ آفی اپنے ہاتھ نچا نچا کر کہنے لگا، وہ کہاں پاس آنے والا تھا، تمہاری تو، بند کرو یہ اوور ایکٹنگ۔ سلطان شاہ کو جیب سے پستول نکالتے دیکھ آفی کمرے سے 9:11 ہو چکا تھا، جیسے وہ یہاں موجود ہی نہیں تھا۔ یار شانزے، میں کل سے کالج نہیں آؤں گی، میں نے ایک ہفتے کے لیے آف لیا ہے، میرے لالا کی شادی ہے، ایک ہفتے بعد ہی آؤں گی۔ ہانی اداسی سے کہتے شانزے کی گلے لگی تھی۔ بہت ہی کم وقت میں دونوں کی بہت اچھی دوستی ہو چکی تھی، دونوں ایک دوسرے کے بارے میں سب کچھ جان چکی تھیں۔ میں تمہیں بہت مس کروں گی ہانی، میں شناور لالا کو کہوں گی میرے ساتھ تمہارے گھر آئیں، ویسے بھی ہر 2 دن بعد میرے لالا کا مردان میں چکر لگتا ہے، ان کے ساتھ آ کر پھر میں تمہیں دعوت دوں گی، تم بھی میرے لالا کی شادی پہ آنا، انجوائے کریں گے۔ مورے نہیں چھوڑے گی، شانزے اداسی سے بولی، کیسے نہیں چھوڑیں گی، میں سیدھا تمہارے بابا سے بات کروں گی، دیکھنا، اور میرے لالا بہت اچھے ہیں، جب وہ تمہارے بابا سے بات کریں گے تمہارے بابا خود کہیں گے۔ ٹھیک ہے میں لے آؤں گا شانزے کو، دیکھنا، ہانیہ چہکتے ہوئے بولی۔ لو میرے بابا آ گئے ہیں۔ دونوں باتیں کرتے کالج کا گیٹ عبور کر گئیں۔ سامنے ہی شانزے کے بابا اسے لینے کے لیے آ چکے تھے، اور میرے لالا بھی آ گئے، دیکھو۔ ہانیہ نے شانزے کا کندھا تھپتھپاتے اسے شناور خان کی جانب متوجہ کیا جو ابھی ابھی گاڑی سے اترا تھا۔ اپنی جھکی پلکیں اٹھا کر شانزے نے شناور خان کو دیکھا، اس کی آنکھیں پھیلی تھیں، اس نے اپنے لب دانتوں تلے کچلے، یہ وہی بندہ تھا جسے اس نے گالیوں سے نوازا تھا۔ اوکے ہانی میں چلتی ہوں، بابا انتظار کر رہے، اللہ حافظ۔ شانزے جلدی سے ہانیہ کو اللہ حافظ کہتی دور کھڑے روزی خان کی جانب بھاگی تھی، اور ہانی ارے ارے کرتی رہ گئی۔ وہ شانزے کو اپنے لالا سے ملوانا چاہتی تھی، لیکن وہ تو چلی گئی۔ کیا ہوا گڑیا؟ کچھ نہیں لالا، وہ اپنی فرینڈ کو آپ سے ملوانا چاہتی تھی، لیکن وہ چلی گئی۔ اچھا کوئی بات نہیں گڑیا، اپنے بازو کا مضبوط حصار اس کے گرد باندھتے وہ ہانی کو گاڑی میں بٹھا گیا، لیکن پیچھے مڑ کر شانزے کو ایک نظر دیکھنا نہ بھولا جو بائک پر بیٹھ رہی تھی، عفان، جو کب سے عروہ کو کالز کر رہا تھا لیکن کوئی اٹھا نہیں رہا تھا۔ وہ 5 سے 6 دفعہ اسے کالز کر چکا تھا۔ آخری دفعہ ٹرائی کرنے کا سوچتے اس نے کال ملائی، جو کہ پہلی بیل پر ریسیو کر لی گئی۔ ہیلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسا ہے میرا بچہ؟
हाजरा बेगम मोहब्बत पाश लहजे में बोली। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? और गुड़िया कहाँ है? कब से कॉल्स कर रहा हूँ लेकिन नहीं उठा रही। अफान परेशानी से गोया हुआ। उर्वा का नाम सुनते हाजरा बेगम का हलक कड़वा सा हो गया था। बेटा वो भी ठीक है, परेशान ना हो, सोई हुई है बेचारी। आज देर से कॉलेज से आई थी इसलिए मैंने आराम करने का कहा। अपने लफ्ज़ों में मिलावट करते वो बेहद इत्मीनान से बोली। अच्छा ठीक है ताई जान, अगर गुड़िया उठे कहना भाई की कॉल आई थी, मुझे कॉल बैक करे। ठीक है वो उठेगी तो मैं कहती हूँ। मुझे ज़रूरी काम है, मैं फिर बात करता हूँ। अफान अलविदाई कलामात कहते कॉल बंद कर गया। लाला प्लीज़ प्लीज़ मुझे ले चलें शानज़े के घर। दोपहर से शाम हो चुकी थी, शाम से रात हो चुकी थी और बेचारी हानिया शनावर खान की मिन्नतें कर कर के पागल हो चुकी थी कि वो उसे मर्दान अपने साथ शानज़े के घर ले चले ताकि वो उसे शादी की दावत दे सके। तुम कार्ड बना दो गुड़िया, मैं उनके घर दे आऊँगा, तुम्हें जाने की क्या ज़रूरत है? लाला आप समझ क्यों नहीं रहे? मेरा जाना ज़रूरी है क्योंकि उसकी मूरे कभी भी उसे नहीं भेजेगी जब तक हम उनसे रिक्वेस्ट नहीं करेंगे। आप समझ क्यों नहीं रहे? प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, अगर आपने मेरी बात ना मानी तो मैं आपसे पक्का वाला नाराज़ हो जाऊंगी। अब की बार हानिया ने धमकी दी थी जो उसके हक में साबित हुई थी और शनावर खान अपनी गुड़िया के सामने बेबस होता हामी भर चुका था। वर्ल्ड बेस्ट लाला, लव यू सो मच। फिर कल सुबह चलते हैं उनके घर, वैसे भी कॉलेज से ऑफ है। अगर शनावर खान को पता होता ये वही लड़की है जो उसकी रातों की नींद उड़ा बैठी है तो वो पहली फुर्सत में हानि को लेते खुद ही उसके घर दावत देने जाता। आओ यार कैंटीन चलें, मुझे बहुत भूख लगी है। माही उर्वा को अपने साथ कैंटीन ले जाने लगी। इतने दिनों बाद तो लास्ट 2 पीरियड फ्री मिले थे, आओ एंजॉय करें। नहीं यार माही मुझे घर जाना है, आज जल्दी फ्री हो गई हूँ तो घर चली जाऊँ ताकि ताई को दोबारा बातें सुनाने का मौका ना मिले। यार एक तो तुम हर वक्त ताई से खौफजदा होती हो। आओ चलो कुछ खाते हैं, घर में तुम्हें तुम्हारी ताई कौन सा अच्छा खाना खिलाएगी। चलो यार प्लीज़। माही उर्वा की मिन्नतें करने लगी। अच्छा बाबा बस चलो चलते हैं। एक तो तुम जब तक अपनी बात ना मनवा लो तुम्हें सुकून कहाँ मिलता है। दोनों गपशप में इतना मसरूफ़ थीं कि छुट्टी की बेल बजी। उर्वा हड़बड़ाकर खड़ी हुई। यार हमें इतनी देर हो गई, टाइम का कुछ पता ही नहीं चला। अच्छा अच्छा घबराओ नहीं, मैं अपनी बुक्स क्लासरूम से लेकर आती हूँ। अच्छा यार जल्दी आ जाना, फिर हम दोनों एक साथ निकलते हैं, ठीक है? 10-15 मिनट गुजर गए, माई अभी तक वापस नहीं आई। सब स्टूडेंट्स आहिस्ता आहिस्ता अपने घरों को जाने लगे और वह माही को देखने क्लासरूम की तरफ जाने लगी। रास्ते में अपनी क्लासमेट से पूछा कि माही क्लासरूम में तो नहीं है। उन्होंने कहा कि हमें नहीं पता, आप खुद चेक कर लें। जिस पर मजबूरन उर्वा को खुद क्लासरूम की जानिब जाना पड़ा। क्लासरूम का एरिया पूरा खाली हो चुका था। वो अपनी क्लासरूम के अंदर गई, क्लासरूम में कोई भी नहीं था। उर्वा अभी पीछे मुड़ी, किसी ने क्लासरूम का दरवाज़ा झट से बंद कर दिया। उर्वा सुन दिमाग से दरवाजे को देख रही थी। वो आंखें फैलाए तेज़ी से दरवाजे के करीब गई, आवाज़ लगाई कोई है, दरवाज़ा खोल दें। डर से उसके पसीने छूट रहे थे। कोई है प्लीज़ मुझे यहाँ से निकालें। उर्वा दरवाज़ा पीट रही थी, उसका सांस उखड़ने लगा था घबराहट से। अल्लाह जी मुझे बचा लें, प्लीज़ आज बचा लें। सारी यूनिवर्सिटी खाली हो गई थी, कोई नहीं था उर्वा की आवाज़ सुनने के लिए। उर्वा रोते रोते कभी दरवाज़ा पीटती, कभी आवाज़ें लगाती थी। उस वक्त उसकी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं था। वो दरवाजे के पास बैठकर अपनी ताई के बारे में सोचने लगी कि अगर मैं घर नहीं पहुंची तो वो उसके बारे में उसके भाई को क्या बोलेगी। वो यही सोच सोच कर उसका बुरा हाल हो गया था। वो खिड़की के पास आई और उसे यूनी में कोई नज़र नहीं आया। वो चीखती रही, चिल्लाती रही, पर वहाँ पर कोई नहीं था सुनने के लिए। वो अब उस वक्त को कोस रही थी जब माही को देखने के लिए क्लास में आई। उसे माही पर बेहद गुस्सा आ रहा था कि जब मैं बाहर नहीं थी तो वो मुझे ढूंढने के लिए अंदर नहीं आ सकती थी। क्या वजह थी जो माही मुझे इस तरह से छोड़ के चली गई। एक दफ़ा फिर दरवाजे के पास आकर दरवाज़ा पीट रही थी कि शायद कोई आके उसे यहाँ से निकाल दे, पर नहीं, बहुत देर गुजरने के बाद वो बिखरी हालत में फ़र्श पर दरवाजे से टेक लगा के बैठ गई। उसे अभी भी कोई आसार नज़र नहीं आ रहे थे यहाँ से निकलने के। बस अब वो अपने खुदा से ही दुआ कर सकती थी कोई मुआजिज़ा कर दे और उसे यहाँ से निकाल लें, वरना उसकी चाची उसको ज़िंदा ज़मीन में दफन कर देती। जब कुछ देर बाद उसे क्लासरूम की तरफ बढ़ते कदमों की आवाज़ सुनाई दी
دوپہر کے 3 بج رہے تھے۔ قدموں کی آواز سنتے عروہ فوراً کھڑی ہو گئی۔ میں یہاں پھنس گئی ہوں، کوئی نکالو مجھے یہاں سے پلیز۔ وہ اپنی طرف بڑھتے قدموں کی آواز سنتی اکھڑی سانس سے بمشکل بول پا رہی تھی۔ عادل جو اپنا موبائل کیبن میں بھول گیا تھا وہ لینے آیا تھا۔ کسی لڑکی کی آواز سن کر کلاس روم کی طرف آیا۔ کون ہے یہاں؟ عادل اونچی آواز میں پوچھنے لگا۔ جانی پہچانی آواز سنتے عروہ اچھل کر پیچھے ہوئی۔ سر میں یہاں پر بند ہو گئی ہوں، پلیز مجھے باہر نکالیں۔ عادل دروازے کے قریب آیا۔ اس دروازے پر تالا لگا تھا۔ ادھر ادھر نظر گھمائی اور پوری یونی خالی پڑی تھی۔ آپ کا نام کیا ہے؟ عادل دروازے کے قریب کھڑے ہو کر پوچھ رہا تھا۔ سر میرا نام عروہ ہے، پلیز مجھے بچائیں۔ واٹ؟ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ عادل کو کچھ عجیب سا لگا۔ ایک اسٹوڈنٹ کا پچھلے 3 گھنٹوں سے کلاس روم میں بند ہونا۔ اپنے کیبن کی طرف جاتے عادل نے کوئی نوکیلی چیز تلاش کرنی چاہی جس سے وہ تالا کھول پائے، جب اسے ایک پن نظر آئی تھی جو بہت باریک نوکیلی تھی۔ عادل نے پن سے کھولنے کے لیے ٹرائی کی، اس کا لک تھا جس کے باعث تالا کھل گیا۔ اس نے دروازہ کھولا ہی تھا، عروہ جو ڈری سیمی ڈکس کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھی ہوئی تھی، آنکھیں بری طرح رونے کے باعث دھندلی ہو چکی تھیں، وہ اپنے ہوش حواس کھوتے جھولتی ہوئی فرش پر گر گئی۔ عادل جلدی سے اس کی جانب بڑھا۔ سنیں، آنکھیں کھولیں، اب ٹھیک ہیں؟ عادل اس کا گال تھپ تھپاتے ہوئے بولا، جس کی آنکھیں رو رو کر سوج چکی تھیں جبکہ دوپٹہ فرش پر سلامی دے رہا تھا۔ عروہ نے ہلکی سی آنکھیں کھول کر عادل کو دیکھنے کی کوشش کی لیکن اس کی آنکھیں ہی نہیں کھل رہی تھیں۔ عادل تو عروہ کی ایسی حالت دیکھ کر پریشان ہو گیا تھا۔ وہ جلدی سے عروہ کو اٹھانا چاہتا تھا لیکن عروہ کا بھاری سراپا اٹھانا اس کے لیے کافی مشکل تھا۔ عادل بیچارے سے تو اٹھایا ہی نہیں جا رہا تھا۔ اف، آپ اتنی موٹی کیوں ہیں؟ عادل بس سوچ ہی سکا تھا، کہنا نہیں چاہتا تھا، جبکہ عادل نے پھر سے عروہ کو اٹھانے کی کوشش کی تھی۔ بیچارے عادل نے عروہ کو اٹھا تو لیا تھا۔ عروہ نے ہلکی سی آنکھیں کھول کر اپنے اوپر جھکے عادل کو دیکھا تھا اور عادل کو اپنے اوپر جھکے دیکھ کر عروہ کی چیخ نکلی تھی، اور بیچارہ عادل جس نے مشکل سے عروہ کو اٹھایا تھا اور عروہ کی چیخ سنتے لڑکھڑاتے دھڑام سے دونوں نیچے گرے تھے، عروہ نیچے اور عادل اس کے اوپر۔ عادل کے ہونٹ عروہ کے ہونٹوں سے ٹچ ہوئے تھے عروہ کے ہونٹوں سے ٹچ ہوئے تھے، وہ جو اس حملے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں تھی۔ ٹائلوں والے فرش پر نیچے گرنے کی وجہ سے عروہ کی کمر جیسے ٹوٹ گئی تھی، جبکہ اپنے لبوں پر عادل کے لبوں کا لمس پاتے عروہ کی تو پوری کی پوری آنکھیں کھلی تھیں۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے عادل کو دیکھنے لگی تھی۔ عادل کی تو حالت کچھ ایسی تھی، وہ بت بنا ہوا عروہ کی پھیلی ہوئی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ اپنے وجود میں پھیلتی سنسناہٹ پر عروہ کو ہوش آیا۔ عروہ نے اسے خود پر سے اٹھانا چاہا تو عادل بھی ہوش میں آتے پیچھے ہونے کے لیے اٹھا۔ دونوں کو شرمندگی نے آن گھیرا تھا۔ عروہ کے منہ سے ایک زوردار چیخ برآمد ہوئی۔ اس کے بال عادل کی شرٹ کے بٹن میں پھنس چکے تھے اور اس سے پہلے کہ عادل پیچھے ہوتا عروہ کی پھر سے چیخ نکلی تھی۔ آہ سر، دھیان سے، میرے بال! عادل نے اپنی شرٹ کو دیکھا جس کے بٹن میں عروہ کے بال پھنسے تھے۔ ریلیکس ہو جائیں، میں نکالتا ہوں۔ اس اچانک کفات پر عادل خود کنفیوز ہو گیا تھا۔ اس کے ساتھ پہلی دفعہ ہی کچھ ایسا عجیب سا معاملہ پیش آیا۔ وہ کیا کرتا کیا نہیں، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ عادل نے جلدی سے عروہ کے بال اپنے بٹن سے چھڑواتے کھڑا ہوا، جبکہ درد کے باعث عروہ کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو چمک رہے تھے۔ بیچاری کی تو کمر ہی ٹوٹ گئی تھی، اس سے تو کھڑا بھی نہیں ہوا جا رہا تھا۔ پروفیسر خان، پلیز آپ مجھے اٹھانے میں مدد کریں گے، میری کمر میں بہت درد ہو رہا ہے، روندی آواز میں کہتے وہ بے تحاشا رو دی تھی۔ اس نے عروہ کے سامنے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا تو عروہ نے نیکی سمجھ کر اس کا ہاتھ تھام لیا تھا، لیکن پھر بھی وہ درد کے باعث، اپنے بھاری سراپے کے باعث اٹھ نہیں پائی۔ شدت سے اسے رونا آیا تھا۔ حاجرہ بیگم واقعی ہی ٹھیک کہتی تھیں اسے کہ کم کھایا کرو، اتنی بھاری ہو رہی ہو، اپنے سہارے اٹھ بھی نہیں سکتی۔ عادل گھٹنوں کے بل بیٹھتے اسے احتیاط سے اٹھا گیا۔ پلیز آپ روئیں مت مس عروہ، آپ یہاں کیسے بند ہو گئیں؟ میں اپنی فرینڈ کو ڈھونڈنے آئی تھی، کسی نے دروازے کو لاک کر دیا، میری تائی میری جان لے لے گی۔ آنکھوں میں ڈھیر سارے آنسو ٹھہر کر لڑیوں کی صورت میں بہہ رہے تھے۔ میرا چشمہ! آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھاتے دیکھ
عروہ نے اپنا چشمہ تلاش کرنا چاہا جو کہ پاس پڑا تھا۔ عادل اتنا تو سمجھ چکا تھا، ضرور اسے بند کرنے میں کسی نہ کسی کی شرارت تھی، لیکن سارے معاملے کو کل پرنسپل کے سامنے رکھنے کا سوچتے وہ پھر سے اس کی جانب متوجہ ہوا۔ آپ کا گھر کہاں ہے؟ میں چھوڑ دیتا ہوں۔ ایک بار پھر عروہ کو حاجرہ یاد آئی تھی۔ کبھی وہ تھوڑا یونی سے لیٹ ہو جاتی، حاجرہ بیگم اسے پتہ نہیں کیا کیا لقب سے نوازتی تھیں، لیکن آج تو وہ 3 گھنٹے یہاں تھی۔ پتہ نہیں گھر جا کر اس کے ساتھ کیا ہونا تھا، لیکن اسے گھر جانا تھا۔ اپنے آنسو صاف کرتے وہ بامشکل کھڑی ہوئی۔ عادل خان بھی کندھے اچکاتے اس کے ساتھ پیچھے پیچھے چل دیا، لیکن اس کا ڈرنا، خوفزدہ ہونا وہ بخوبی محسوس کر چکا تھا۔ ہائے میں لٹ گئی، بھاگ گئی وہ بغیرت لڑکی، بھاگ گئی گھر سے، مجھے کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا۔ حاجرہ بیگم خود کو پیٹتے اونچا اونچا رونا شروع ہو چکی تھیں۔ سارے محلے والے ان کے گھر کے آس پاس جمع ہونا شروع ہو گئے تھے۔ عورتیں ایک دوسرے کے کان میں خسر پسر کرتیں، عروہ کے بارے میں باتیں کرنے لگیں۔ توبہ توبہ، آج کل کی لڑکیاں پڑھنے کے بہانے منہ کالا کرنے جاتی ہیں۔ شکل سے کتنی شریف اور معصوم لگتی تھی، لیکن حرکتیں اللہ معاف کرے، ایسی اولاد کسی کو نہ دے۔ یہ تو حاجرہ بہن کا ظرف ہے جو اسے پال رہی تھی، لیکن وہ اسی تھالی میں چھید کر گئی۔ ایک عورت دوسری عورت کے کان میں افسوس سے بولی، جبکہ باہر کھڑی عروہ کے پیروں تلے سے زمین نکلی۔ وہ لڑکھڑاتی عادل خان کے سینے سے ٹکرائی۔